अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ालू अनुमिनु लका वत्तबअकल अरज़लून। उन्होंने कहा क्या हम तुझे मान लें हालांकि तेरे पीछे वो लोग चले हैं जो सबसे जलील हैं। सूरह शुअरा आया 111। क़ालू उन्होंने कहा, नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा, अनुमिनु लका क्या हम तुझे मान लें, यानी हम तुम्हारी बात कैसे मान सकते हैं, तुम पर कैसे ईमान ला सकते हैं। वत्तबअकल अरज़लून, हालांकि तेरे पीछे वो लोग चले हैं जो सबसे जलील हैं। अरज़लून से मुराद माल और इज़्ज़त ना रखने वाले लोग हैं, जो लोग दौलत ना रखने की वजह से माशरे में कमतर समझे जाते हैं, जो लोग हकीर पेशों से ताल्लुक़ रखते हैं। यानी तुम्हारी पैरवी तो माशरे के गिरे पड़े लोगों ने की है। इनकी बातों से उनकी जहालत का अंदाज़ा होता है। उनका मकसद हक़ की तलाश नहीं था। नूह अलैहिस्सलाम की पैरवी करने वाले आला दर्जे के इंसानी और साफ के हामिल थे। वो अपनी अकल और हिकमत और अपने इखलाक में आला दर्जे पर थे। इससे दो बातें मालूम हुई। एक ये कि हर नबी की दावत की मुखालफत करने वाले हमेशा वही लोग होते हैं जिनका माशरे में कुछ असर व रसूख होता है, जिन्हें अमूमन चौधरी, अशराफ या शयूख कहा जाता है, और कुरान का जिक्र बरमला यानी उन्हें हमेशा बड़े लोगों में जिक्र करता है। यानी उनको हमेशा कहता है कि जिनके पास पैसा होगा, जो बड़े होंगे, वहाँ के सरदार होंगे, जो वो हमेशा ऐसा ही करेंगे। और ये लोग अंबिया की मुखालफत सिर्फ इसलिए करते हैं कि उन्हें अपने नबी पर ईमान लाने की सूरत में मती बनना पड़ता है। दूसरी बात यह है कि ये अशराफ इस बात में अपनी हद तक और तौहीन समझते हैं कि हम ईमान लाकर ख़ुद को भी इन कमी लोगों के पास की सफ़ में शामिल कर दें, इनकी बराबर की सतह पर आ जाएं। अस्तग़फिरुल्लाह। काला वमा इल्मी बिमा कानू यामलून। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, और मुझे क्या मालूम कि वो क्या करते रहे हैं। सूरह शुअरा आया 112। काला नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वमा इल्मी बिमा कानू यामलून, और मुझे क्या मालूम कि वो क्या करते हैं, मुझे क्या खबर इससे पहले वो क्या करते रहे हैं। ना तो उनके हस्ब व नसब के बारे में जानता हूँ, ना इनके पेशों के बारे में जानना मेरा फ़र्ज़ है। मुझे तो अल्लाह ताला का रास्ता बताने से गर्ज है, ना कि उनके पेशों से। जो पेशा भी इख्तियार करें, अगर वो जायज़ है तो अपने ईमानदार होने की वजह से इन मगरूर मालदारों से अफजल है, जो अल्लाह ताला की नाफरमानी पर तुले हुए हैं। या मतलब ये कि मैं क्या जानूं कि इनके अमल कैसे हैं। मुझे तो ज़ाहरी ईमान को देखना है, इनकी नीयतों को अल्लाह जानता है, इनका फ़ैसला उनके सामने होगा। इन हिसाबुहुम इल्ला अला रब्बी लौ तशउरून, उनका हिसाब मेरे रब ही के ज़िम्मे, काश तुम समझते। सूरह शुअरा आया 113। इन हिसाबुहुम इल्ला अला रब्बी, उनका हिसाब मेरे रब ही के ज़िम्मे है, यानी उनके अमाल का हिसाब तो मेरे रब के ज़िम्मे है। लौ तशउरून, काश तुम समझते, काश तुम्हें समझ आ जाती कि मेरा फ़र्ज़ अल्लाह ताला का पैगाम देना और तुम्हारा फ़र्ज़ इसे कबूल करना है। अब अगर तुम मेरी दावत को हक़ के तौर पर पहचानते हो तो सर झुका दो, बाकी हर अमल अल्लाह ताला खुद ज़िम्मेदार है। वमा अना बितारिदिल मोमिनीन, और मैं ईमान वालों को निकाल देने वाला नहीं हूँ। सूरह शुअरा आया 114। वमा अना बितारिदिल मोमिनीन, और मैं ईमान वालों को निकाल देने वाला नहीं हूँ। नूह अलैहिस्सलाम से उनकी कौम ने मुतालबा किया कि ईमान वालों को धुतकार दें, रज़ील लोगों को दूर कर दें, तो हम आपका दीन कबूल कर लेंगे। नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मैं ईमान वालों को दूर नहीं करना चाहता, क्योंकि तो वो तौहीन के नहीं, इज़्ज़त व तकरीम के मुस्तहिक हैं। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, और आप इन लोगों को अपने से दूर ना हटाओ जो सुबह शाम आप अपने रब को पुकारते हैं, उसकी रज़ा चाहते हैं। उनके हिसाब में से आप पर कुछ नहीं, और ना ही आपके हिसाब में से उन पर कुछ है कि आप उनको अपने से दूर हटा दें, बस आप ज़ालिमों में से हो जाएंगे। सूरह अल-अनाम आया 52। साद रज़ी अल्लाह ताला से रवायत है कि हम 6 आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, तो मुशरिक लोगों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों को अपने पास से हटा दें, तो ये हम पर जुर्रत नहीं कर सकेंगे। तो साद रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाते हैं, इन लोगों में से
میں اور ابن مسعود اور حزیل کا ایک آدمی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور 2 آدمی جن کا میں نہیں جانتا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں جو اللہ نے چاہا واقعہ ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دل میں باتیں کی، تو اللہ عز و جل نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی، ان لوگوں کو دور نہ کرو جو اپنے رب کو صبح شام پکارتے ہیں اور اس کی رضا چاہتے ہیں۔ ان انا الا نذیر مبین، میں تو صرف کھلا ڈرانے والا ہوں۔ سورۃ الشعراء آیہ 115۔ ان انا، میں تو، نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو جواب دیا کہ میں تو ایک کھلا ڈرانے والا ہوں، الا نذیر مبین، صرف کھلا ڈرانے والا ہوں۔ میرا کام تو اللہ کا پیغام پہنچانا ہے، اور میں ایمان لانے کے سوا کسی چیز کا مطالبہ بھی نہیں کرتا۔ جو بھی اللہ تعالیٰ سے ڈر کر میری اطاعت کرے گا، وہ دنیا کی نظروں میں خواہ کچھ بھی ہو، وہ میرا ہے اور میں اس کا ہوں، کیونکہ میں نذیر مبین ہوں، نذیر اور مبین ہوں۔ قالوا لئن لم تنتہی یا نوح لتکونن من المرجومین، انہوں نے کہا اے نوح، یقیناً اگر تم باز نہ آؤ گے تو یقیناً ضرور تم سنسار کیے گئے لوگوں میں سے ہو جاؤ گے۔ سورۃ الشعراء آیہ 116۔ قالوا، انہوں نے کہا، نوح علیہ السلام کی دن رات کی دعوت اور تبلیغ کے جواب میں قوم نوح نے کہا، لئن لم تنتہی یا نوح، اے نوح، یقیناً اگر تم باز نہیں آؤ گے، یعنی اے نوح علیہ السلام اگر تم اللہ کی طرف بلانے سے باز نہیں آئے، لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمَرْجُومِينَ، تو یقیناً تم سنسار کیے گئے لوگوں میں سے ہو جاؤ گے، یعنی ہم تجھے سنسار کر دیں گے، پتھر مار مار کر ہلاک کر دیں گے، نعوذ باللہ۔ انہوں نے ایک خیر خواہ اور امانت دار نبی کو قتل کی دھمکی دی، جو ان کے لیے باپ سے بڑھ کر شفیق اور مہربان ہے۔ اس پر نوح علیہ السلام نے ان کے لیے بد دعا کی، جس نے ان سب کو گھیر لیا۔ ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، ہے میرے رب تو زمین پر کافروں میں سے کسی رہنے والے کو نہ چھوڑ۔ سورۃ نوح آیہ 26۔ قال ربی ان قومی کذبون، نوح علیہ السلام نے کہا ہے میرے رب، یقیناً میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا۔ سورۃ الشعراء آیہ 117۔ قال، نوح علیہ السلام نے کہا، نوح علیہ السلام نے اپنے رب سے کہا، ربی ان قومی کذبون، ہے میرے رب، یقیناً میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا۔ نوح علیہ السلام نے قوم کی بد اخلاقی اور منہ موڑنے کا گلہ کیا کہ اللہ، میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا۔ فافتح بینی و بینہم فتحا ونجینی ومن معی من المؤمنین، چنانچہ میرے اور ان کے درمیان فیصلہ کر دے، کھلا فیصلہ، اور مجھے اور جو ایمان والے میرے ساتھ ہیں انہیں نجات دے۔ سورۃ الشعراء آیہ 118۔ فافتح بینی و بینہم، چنانچہ میرے اور ان کے درمیان فیصلہ کر دے، یعنی ہم میں سے جو زیادتی کا مرتکب ہے اسے ہلاک کر دے۔ نوح علیہ السلام نے دعا کی جو رب العزت نے قبول فرمائی، تو اس نے اپنے رب کو پکارا، میں بے بس ہوں، تو سو بدلہ لے لے۔ سورۃ القمر 100، سورۃ القمر آیہ 10۔ قال ربی انصرنی بما کذبون، نوح علیہ السلام نے کہا ہے میرے رب تو میری مدد فرما اس سے جو انہوں نے مجھے جھٹلایا۔ سورۃ المومنون آیہ 26۔ اور مجھے اور جو ایمان والے میرے ساتھ ہیں انہیں نجات دے۔ نوح علیہ السلام نے رب سے دعا کی کہ اے میرے رب، میرے اور میری قوم کے درمیان دو ٹوک فیصلہ کر دے، مجھے اور میرے ساتھ جو لوگ ایمان لائے ہیں انہیں نجات دے۔ حتیٰ کہ جب ہمارا حکم آ گیا تو نور ابل پڑا، ہم نے کہا اسے کشتی میں ہر چیز کا جوڑا، نر اور مادہ دونوں کو سوار کر لو، اور اپنے گھر والوں میں بھی، مگر جن کے متعلق پہلے بات ہو چکی انہیں بھی سوار کر لو جو ایمان لائے ہیں، اور اس پر تھوڑے لوگوں کے سوا کوئی ایمان نہیں لایا۔ سورۃ ہود آیہ 40۔ فَأَنجَيْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ، پھر ہم نے اس کو اور اس کے ساتھیوں کو ایک بھری ہوئی کشتی میں نجات دی۔ سورۃ الشعراء آیہ 119۔ فَأَنجَيْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ، پھر ہم نے اس کو اور اس کے ساتھیوں کو نجات دی۔ اللہ رب العزت نے نوح علیہ السلام اور اس کے پیروکاروں کو نجات دی۔ فی الفلک المشحون، ایک بھری ہوئی کشتی میں، جو کشتی جو مخلوق اور حیوانات سے بھری ہوئی تھی، نوح علیہ السلام نے ہر جانور کا ایک ایک جوڑا سوار کیا۔ ثم اغرقنا بعد الباقین، پھر اس کے بعد ہم نے باقی لوگوں کو غرق کر دیا۔ سورۃ الشعراء 100 آیہ 120۔ ثم اغرقنا بعد، پھر اس کے بعد ہم نے
غرق کر دیا۔ نوح علیہ السلام اور ان کے اہل ایمان کے بعد جو ان کے ساتھ تھے الباقین، باقی لوگوں کو، تمام مخالفوں اور نہ ماننے والوں کو ڈبو دیا۔ نوح علیہ السلام کی قوم میں سے ان پر ایمان نہ لانے والوں کو غرق کر دیا، ان میں ان کی بیوی اور بیٹا بھی شامل تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق دے اور اس پر جمع دے، آمین یا رب العالمین۔